अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, हमारा आज का व्लॉग तसव्वुफ़ के बारे में है। इसको रूहानियत भी कहते हैं, मार्फत भी कहते हैं और सूफीज़म भी कहते हैं। व्यूअर्स, जो इंसान इस रास्ते पे चलता है उसका एक ही मकसद होता है कि अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल करना और अल्लाह ताला को राज़ी करना। तो इस हवाले से हमने एक क्वेश्चन आंसर का सेशन रखा है, तो आए व्लॉग शुरू करते हैं। ज़िशानो भाई, तसव्वुफ़, मार्फत, सूफीज़म और इरफान, हमने ये अल्फाज काफ़ी सुने हैं, प्लीज़ हमें इनका मफ़हूम बताएं। इकरामो भाई, ये तमाम अल्फाज जो आपने बोले हैं इनका एक ही मतलब है। तसव्वुफ़ का मतलब खुदा को जानना, खुदा को पाना और खुदा की कुर्बत हासिल करने। ज़िशानो भाई, तसव्वुफ़ और रूहानियत को थोड़ा मज़ीद एक्सप्लेन कर दें। इकरामो भाई, तसव्वुफ़ और रूहानियत को आप अगर मज़ीद समझना चाहते हैं तो आप इंसानी बनावट पर गौर करें। देखें, इंसान दो चीज़ों से मिलकर बना है। एक है इंसान की बॉडी, जिस्म, और दूसरा है इंसान की रूह। अब हमें देखना ये है कि हमारे लिए कौन सी चीज़ अहम है। देखें, वक्त के साथ इंसान की बॉडी ढल जाती है और इंसान के मरने के बाद उसका जिस्म गल सड़ जाता है, और इसके मुकाबले में अगर आप रूह को देखें तो वो एक अहम चीज़ है। अगर आप रूह पे मेहनत करेंगे तो वो आप दुनिया में भी कामयाबी उससे हासिल कर सकते हैं और आखिरत में भी आप कामयाब हो। भाई, तसव्वुफ़ का रास्ता कैसे हासिल किया जा सकता है? क्या सिर्फ इबादत से ये कुर्बत हासिल की जा सकती है? इकरामो भाई, देखें, सिर्फ इबादत से अल्लाह ताला की कुर्बत हासिल नहीं की जा सकती। इबादत करने के लिए तो अल्लाह ताला के फरिश्ते भी काफ़ी हैं। तो इन सब के लिए तीन चीज़ों का होना लाजमी है। नंबर 1 इबादत। इबादत से आपको पारसाई मिलती है। नंबर 2 नेकी। नेकी का मतलब है दूसरों के काम आना। नेकी से आपको अल्लाह ताला मिलते हैं। नंबर 3 है मुस्बत सोच। मुस्बत सोच, आप दूसरों के बारे में अच्छा सोचें। एक हदीस मुबारक है कि मुसलमान वो शख्स है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज हैं। तो आप ये जो मैंने आपके सामने तीनों चीज़ें का जिक्र किया है, ये अब आप देखें कि इन तीनों चीज़ों का खालिस होना बहुत ज़रूरी है, और ये खालिस तब ही होती हैं जब आप अपने अंदर से अना, तकब्बर और गरूर को ख़त्म कर देते हैं। ज़िशानो भाई, आपने अना का जिक्र किया है, ये अना क्या होती है? देखें इकरामो भाई, अना ये होती है, इसको इंग्लिश में ईगो भी कहते हैं, कि आपके पास दौलत, मालो ज़र, प्रॉपर्टी, इल्म है और आप इन सब चीज़ों को इकट्ठा करके एक बहुत बड़ा मीनार खड़ा कर लेते हैं और आप समझते हैं कि ये मेरा स्टेटस है, और आप दूसरे लोगों से ये उम्मीद करते हैं कि वो आपके इस स्टेटस को देख के आपकी आओ भगत करें, आपकी रिस्पेक्ट करें। और अगर कोई बंदा आपकी उम्मीद पे पूरा नहीं उतरता तो आप उसके साथ जिस हद तक बुरा कर सकते हैं आप करते हैं। तो ऐसे बंदे को अनापरस्त कहते हैं। इसी के मुकाबले में एक और इंसान है, उसके पास भी ये तमाम चीज़ें हैं, लेकिन उसकी सोच ये है कि ये तमाम चीज़ें मुझे अल्लाह ताला की देन है और ये मुझसे वापस भी ली जा सकती हैं। तो उसकी सोच ये होती है कि ये जो तमाम चीज़ें हैं इससे मैं भी फ़ायदा उठाऊं और बाकी दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठाएं। तो ऐसा जो बंदा होता है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है और रूहानियत दिखाता है। तो इकरामो भाई, ये जो है ये हर इंसान की अपनी सोच की सतह होती है कि वो कितना मैच्योर और इमैच्योर है। ज़िशानो भाई, तसव्वुफ़, मार्फत और रूहानियत के रास्ते पे चलने वाले बंदे को अल्लाह ताला क्या अता करते हैं? जी इकरामो भाई, तसव्वुफ़ के राह पे चलने वाला बंदा गरूर, तकब्बर और अना को अपने अंदर ख़त्म कर लेता है, बल्कि वो अपने आप को खुदा की याद में इतना गर्क कर लेता है और इस चाहत के बदले अल्लाह ताला उस इंसान को उसके फ़हम और सलाहियतों के मुताबिक बहुत कुछ अता करते हैं। उस पर अल्लाह ताला का खुसूसी करम होता है और ऐसे बंदे को अल्लाह ताला अपनी कुर्बत नसीब फरमाते हैं। इकराम भाई, सूफ़ी बंदा अल्लाह ताला से मज़ीद फैज़ मांगता है ताकि वो उसकी मखलूक के और काम आ। शानो भाई, फ़कीर और दरवेश के बरअक्स एक आम आदमी की सोच क्या होती है और मुकम्मल सुकून किस चीज़ में है?
دیکھیں اکرامو بھائی، ایک عام آدمی اپنی زندگی کے کنیکشنز سہولیات اور خواہشات کے ساتھ جوڑتا ہے۔ ان چیزوں سے کنیکشن کا مطلب ہے کہ اس کا رجحان ایک فیک گاڈ کی طرف ہے۔ ایک عام آدمی خود کو خواہشات کا غلام بنا لیتا ہے اور پھر ان خواہشات کے چھن جانے کو اسے خوف رہتا ہے، تو وہ پھر پریشانی میں مبتلا رہتا ہے کہ آخر کار یہ خواہشات ختم ہو جائیں گی۔ اس کے برعکس ایک درویش، ایک صوفی، ایک روحانیت والا بندہ، وہ اسے خود کو خواہشات کا وہ خود کو غلام نہیں بناتا، بلکہ وہ تو خود کو خدا کے آگے سرنڈر کر دیتا ہے۔ اس کی سوچ یہی ہوتی ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کی خدمت کرے، ان کے زیادہ سے زیادہ کام آئے اور ان کے بارے میں اچھا سوچے، مثبت سوچے۔ درویش کے اندر ڈویلٹی نہیں ہوتی، اس کے اندر نیگیٹیوٹی نہیں ہوتی۔ تو یہ سوچ اور رویہ اس کو ذہنی سکون دیتا ہے، اور چیزیں اور خواہشات ذہنی سکون نہیں دیتی۔ اکرامو بھائی، میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جو درویش بندہ ہوتا ہے وہ حال میں رہنا پسند کرتا ہے، اس کو ماضی اور مستقبل کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ اس کی یہی سوچ ہوتی ہے کہ ماضی جو ہے وہ گزر گیا ہے اور مستقبل کا اللہ مالک ہے۔ وہ حال میں رہ کے اللہ تعالیٰ کو راضی کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کرتا ہے۔ اس کے مقابلے میں ایک عام آدمی وہ ماضی، مستقبل اور حال کو لے کے کافی پریشان رہتا ہے اور اس کو ذہنی سکون نہیں ہوتا۔ ذیشانو بھائی، تصوف کو اپنانے میں مشکل کیوں پیش آتی ہے؟ اکرامو بھائی دیکھیں، موت ہمیشہ صوفی کے سامنے ہوتی ہے اور اسے اس چیز کا بالکل ڈر نہیں ہوتا، کیونکہ اس کو علم ہوتا ہے کہ یہ تمام چیزیں اس فانی دنیا میں رہ جانی ہیں اور اس کی کل جائیداد ایک کفن کا ٹکڑا ہے، اور ہم دنیا داری میں مصروف رہتے ہیں اور ہم موت کو بہت کم یاد کرتے ہیں، اس لیے ہم صوفیاء کو اپنا نہیں سکتے۔ تو میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کسی بندے سے ملتے ہیں اور آپ اسے کہتے ہیں کہ آپ نے 2 دن کے بعد مر جانا ہے، اور ہمارے پاس آپ کے لیے ایک بہت بڑا مالی پیکج ہے کہ آپ اس پیکج کو قبول کریں گے، تو وہ اس سے فوراً انکار کر دے گا اور وہ کوشش کرے گا کہ اس کے پاس جتنا ٹائم بچا ہے وہ نیکی اور اچھے کام کرے۔ تو اس لیے زیادہ موت کو یاد کرنے سے آپ کے اندر معرفت اور روحانیت آتی ہے۔ کیا تصوف اور معرفت کی راہ پہ چلنے کے لیے مرشد کا ہونا ضروری ہے؟ جی اکرامو بھائی، یہ ضروری ہے۔ استاد یا مرشد کا ہونا آپ کے لیے ضروری ہے، کیونکہ وہ آپ کی تربیت کر کے آپ کو ایک سیدھے راہ پہ رکھتے ہیں، آپ کو بھٹکنے نہیں دیتے، آپ کو ایک صحیح ڈائریکشن میں رکھتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کے مرشد کا اوریجنل ہونا ایک لازمی شرط ہے۔ فقیر، صوفی اور درویش سے فیض کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے؟ اکرامو بھائی، درویش سے فیض حاصل کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، آپ فیض حاصل کرنے والے بنیں۔ دیکھیں، درویش ایک دریا کی طرح ہوتا ہے۔ آپ دریا کے کنارے بیٹھ جائیں اور دریا میں سے جتنے گھونٹ پانی پینا چاہیں آپ پی لیں، بلکہ آپ دریا میں سے بالٹی بھر لیں تو دریا پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ کیا صوفی یا درویش بیعت کو پسند کرتے ہیں؟ اکرامو بھائی، جو اوریجنل درویش ہوتے ہیں وہ کسی کو بیعت کے لیے اکساتے نہیں ہیں، بلکہ وہ تو اس کام سے دور بھاگتے ہیں، کیونکہ بیعت ایک کمٹمنٹ کا نام ہے۔ اگر صوفی یہ کمٹمنٹ کر لے یا کسی کو اپنی بیعت میں لے لے تو اس بندے کی تربیت کرنا صوفی کی ذمہ داری بن جاتی ہے، کیونکہ صوفی اپنی دنیا میں مست رہتے ہیں تو وہ اس کام سے گھبراتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ خود بیعت کرنا چاہتا ہے تو صوفی یا درویش اس سے انکار نہیں کر سکتے، کیونکہ ظاہر ہے اس سے احکام الہی کی نفی ہوتی ہے اور صوفی اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کرتے۔ ذیشانو بھائی، مرشد سے دعا کروانے کا طریقہ کیا ہے؟ جی، صوفی کے پاس آپ جب بھی دعا کے لیے تشریف لے جائیں تو آپ مختصر بات کریں اور کوشش کریں کہ آپ دنیاوی دعا نہ کروائیں بلکہ دینی اور روحانی دعا کروائیں، اور کیونکہ اللہ تعالیٰ نے صوفیاء کو اتنی صلاحیتوں سے نوازا ہوتا ہے کہ وہ آپ کی مختصر سی بات بھی سن کر سارا معاملہ سمجھ جاتے ہیں اور وہ آپ کے لیے دعا فرماتے ہیں، آپ کی جو بھی دعا ہو۔ اکرامو بھائی، صوفی کی زندگی گہری، خاموش اور بہت سادہ ہوتی ہے۔ وہ ان لمبی باتوں، شور شرابوں اور دنیاوی باتوں کو پسند نہیں فرماتے، اس لیے جب بھی آپ ان نیک بندوں کے پاس جائیں تو ان چیزوں کا خیال رکھا کریں۔ ذیشانو بھائی، مجھے اس بلاگ سے تصوف کے بارے میں کافی آگاہی ملی ہے۔
ویورز آپ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر بھی کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس انفارمیشن سے آگاہی حاصل کر سکیں۔